بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو سرگانہ موٹرز یوٹیوب چینل. امید ہے دوستو آپ خیریت سے ہوں گے, ہمیشہ کی طرح خوبصورت ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس ویڈیو میں دو گاڑیوں کی انفارمیشن آپ سے شیئر کر رہے ہیں. ان دو گاڑیوں میں ایک گاڑی جو ہے وہ ٹاٹا ہائی ایس اپ ماڈل میں ہے, 1992 کا ماڈل ہے, 2002 کوٹے کی گاڑی, بہت مناسب قیمت ہے. انشاءاللہ گاڑی آپ کو پسند آئے گی اور قیمت بھی آپ کو پسند آئے گی. دوسری گاڑی جو ہے وہ ٹوٹا ای ایس گرینڈ کیبن 224 ہے, جو کہ بہت پیاری گاڑی ہے اور بہت سستی گاڑی ہے. انشاءاللہ دونوں گاڑیوں کی ویڈیو اور ان کی انفارمیشن آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو کو آپ نے مکمل دیکھنا, چینل پر پہلی بار ہیں, روزانہ ٹوٹا ہائی ایس کے متعلقہ گاڑیوں کی انفارمیشن یا ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سپورٹ کریں, ضرور سبسکرائب کریں. ساتھ بھائی جو ہے ویڈیو کو لائک کر دیں, ساتھ میں دی گئی گھنٹے کے نشان کو دبا دیں تاکہ روزانہ اس قسم کی جو بھی ویڈیوز اپلوڈ کریں اپنے اس چینل پہ آپ کی خدمت میں فوراً پہنچ جائیں. معزز ناظرین, سب سے پہلے یہ گاڑی آپ اس وقت اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, اس گاڑی کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں. یہ گاڑی جو ہے ٹوٹا ہائی ایس اپ ماڈل گاڑی ہے, 1992 کا یہ ماڈل ہے اور 2002 کوٹے کی گاڑی ہے جی. بقایا گاڑی کو جو نمبر لگا ہوا ہے وہ لاہور کا ہے. انجن کی بات کریں تو 3Y کا انجن ہے. اندر سے گاڑی ٹوٹل جینوئن حالت میں, باہر سے یہ گاڑی شاور ہے. 110 گاڑی ہے جی. ٹائر بالکل اچھی کنڈیشن میں ہے, بالکل بلکہ نیو کنڈیشن میں ہے. روٹ اوکن پاسنگ ہر چیز آپ کو کلیئر ملے گی اور بقایا گاڑی آپ چیک کر سکتے ہیں, بالکل نیٹ اینڈ کلین حالت میں ہے جی. چھت وغیرہ لگی ہے, خوبصورت بمپر لگا ہے بیک سائڈ پہ, اور اندر سے سیٹوں کی پوشش اچھی حالت میں ہے. گاڑی کی جو مالک فائنلی ڈیمانڈ کر رہا ہے جی, ڈیمانڈ نہیں ہے جی, فائنلی جس قیمت میں اس نے دے دینی ہے جی, مالک نے جو بتائی ہے جی وہ 18 لاکھ ہے. 18 لاکھ سے کم آپ کو یہ گاڑی نہیں ملے گی کسی دوست کسی بھائی کو. اگر پسند آتی ہے تو یہ گاڑی ہمارے پاس فار سیل کے لیے موجود ہے. آپ اس گاڑی کو اگر چیک کرنا چاہتے ہیں تو یہ گاڑی آپ کو ملے گی میاں والی میں. تو کسی دوست کسی بھائی نے خریدنی ہو تو 18 لاکھ میں یہ گاڑی اویلیبل ہے اور اس سے کم نہیں ہوگی. سی این جی کا جو ہے سلنڈر اندر انسٹال ہے. پٹرول پہ چلانا چاہیں تو پٹرول پہ بھی چلا سکتے ہیں, سی این جی پہ چلانا چاہیں تو سی این جی پہ چلا سکتے ہیں. 3Y مکینیکل ہے گاڑی, بالکل نیٹ اینڈ کلین حالت میں, انجن بالکل زبردست کنڈیشن میں موجود ہے. انشاءاللہ ایک روپے کا کام آپ کو اس گاڑی میں نہیں ملے گا. بقایا گاڑی آپ کے سامنے ہے. اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سپورٹ کیجیے گا, اور اس طرح کی اگر آپ کے پاس کوئی گاڑی فار سیل کے لیے موجود ہے اور آپ اس گاڑی کا ایڈ ہمارے یوٹیوب چینل پہ فری میں لگوانا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا نمبر ہر ویڈیو میں موجود ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ کی گاڑی کا ایڈ جو ہے وہ فری میں لگا دیں گے. اگر آپ اپنا نمبر لگوانا چاہتے ہیں تو ویڈیو میں آپ کا نمبر لگا دیں گے, اور اگر آپ اپنا نمبر شو نہیں کرنا چاہتے تو ہم اپنا واٹس ایپ نمبر سینڈ کر دیں گے. اس کے بعد دوستو نیکسٹ جو گاڑی آپ اس وقت اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, یہ گاڑی ہمارے پاس فار سیل کے لیے موجود ہے. یہ گاڑی جو ہے ٹوٹا ہائی ایس گرینڈ کیبن 224 ہے. ماڈل کی بات کریں تو 2007 کا یہ ماڈل ہے اور 2010 کی رجسٹرڈ ہے. نمبر لاہور کا ہے جی. بقایا گاڑی آپ چیک کریں, سائیڈوں سے جو ہے اس کا گولڈن پٹا شاور ہے, وائٹ کلر جو ہے اس کا اپنا ہے. سیٹوں کی پوش بہترین ہے, ڈیش بورڈ کی حالت اچھی ہے, آٹومیٹک اس کا گیئر ہے, گیئر انجن حصہ اوکے ہے, اے سی زبردست ہے. سیٹوں کی پوشش اور روم آپ چیک کر سکتے ہیں, بالکل نیٹ اینڈ کلین حالت میں موجود ہے. 2 سلنڈر اس کے اندر انسٹال ہیں. سی این جی کے پٹرول پہ چلانا چاہیں تو پٹرول پہ چلا سکتے ہیں, سی این جی پہ چلانا چاہیں تو سی این جی پہ چلا سکتے ہیں. گاڑی میں انشاءاللہ کسی قسم کا کوئی کام نہیں ہوگا. ٹائر بالکل نئے ہیں, مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے, بقایا جو ہے وہ سائیڈوں سے ٹچنگ مچنگ ہے. کسی دوست کی اس بائک کو پسند آتی ہے تو یہ گاڑی جو ہے 36.5 لاکھ اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے مالک. بقایا کمی بیشی موقع پہ تھوڑی بہت ہو جائے, کسی دوست کی اس بائک نے خریدنی ہو تو کانٹیکٹ نمبر اس وقت اسکرین پہ موجود ہے. ڈور اس کا سنگل ٹچ ہے, سادہ ڈور ہے, آٹو ڈور نہیں ہے. ٹائر اچھی حالت میں ہے جی, اور بقایا گاڑی آپ کے سامنے ہے. کسی دوست کسی بھائی کو پسند آئے تو 36.5 لاکھ ڈیمانڈ ہے جی. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا. چینل پہ پہلی بار ہیں, روزانہ ٹوٹا ہائی ایس کے متعلقہ گاڑیوں کی انفارمیشن یا ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سپورٹ کریں, ضرور سبسکرائب کریں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ محمد کرم سرگنا کو دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.